کس گھر میں جھگڑا نہیں ہوتا، کائنات کا حسین جوڑا علی و فاطمہ۔ میرے نبی گئے بیٹی کے گھر، وہ پریشان، کیا ہوا بیٹا؟ کہ میرا علی کا جھگڑا ہو گیا۔ کہ علی کدھر ہے؟ کہ باہر، آپ تشریف لے گئے۔ یہ نہیں کہا کہ میں بیٹی والوں، میں داماد کے پاس کیسے جاؤں۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے گئے، مسجد میں پڑے تھے، وہ ان مٹی لگ گئی تھی، تو ان کو کہا ابو تراب، تراب کے باپ اٹھو، ان کو ہاتھ پکڑ کے گھر میں لائے۔ اور یہ دیکھو، آ کر نا فرش پہ ایسے لیٹ گئے، کچھ نہیں پوچھا علی سے کیا ہوا، نہ فاطمہ سے پوچھا کیا ہوا۔ لوگ صلح کرانے جاتے ہیں کہتے ہیں کیا ہوا، وہ ڈھیر آگ لگ جاتا، وہ زیادہ لڑائی ہو جاتی۔ تو میرے نبی نے نہ فاطمہ سے پوچھا نہ علی سے پوچھا، یوں کر کے لیٹ گئے۔ ادھر علی کو لٹایا، ادھر فاطمہ کو، علی کا ہاتھ پکڑ کے یہاں رکھا، فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے یہاں رکھا، اور اوپر اپنا ہاتھ رکھ کے فرمایا بولو ہماری صلح ہو گئی۔ سب نے، دونوں نے کہا ہماری صلح ہو گئی۔ آپ باہر نکلے ہنستے ہوئے، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، کہ علی و فاطمہ کی صلح کرا کے